मेरा बेटा जब जब मुझसे पूछता है ये बात, मम्मा बाबा कब आएगा, मम्मा बाबा हमसे बात क्यों नहीं करता, मेरे लिए वो कयामत के बराबर होता है। मैं क्या उस 4 साल के बच्चे को बताऊं, क्या समझाऊं उसको कि उसके बाप का मर्डर हो गया, उसको मार दिया गया। कम से कम उन बच्चों की खातिर तो आप लोग कोई एक्शन लें, उसको पकड़ें, उसको पकड़ सकते हैं, आप लोग के पास अथॉरिटी है कि आप लोग उसको पकड़ सकते हैं। बैरून मुल्क से तालीम हासिल करके सिंध की खिदमत के लिए खुद को वक्फ करने वाले प्रोफेसर का कत्ल कर दिया गया। बिहरिया सिटी के गांव जलबानी में कत्ल किए गए प्रोफेसर अली मुर्तजा जलबानी के खून का इंसाफ न हो सका, जो NED यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे और बिकन हाउस स्कूल में भी पढ़ाते थे। इनकी अहलिया सिमरा जलबानी 2 बेटों के साथ आज भी इंसाफ के लिए दरबदर की ठोकरें खा रही है। वो बताती हैं कि इनका खुशहाल घर और जिंदगी तबाह कर दी गई। वो कहती हैं कि इद्दत होने के बावजूद इंसाफ के लिए दरबदर फिर रही हैं और चाहती हैं कि कातिल को गिरफ्तार किया जाए। इनकी अहलिया सिमरा जलबानी 2 बेटों के साथ आज भी इंसाफ के लिए दरबदर की ठोकरें खा रही है। वो बताती हैं कि इनका खुशहाल घर और जिंदगी तबाह कर दी गई। वो कहती हैं कि इद्दत होने के बावजूद इंसाफ के लिए दरबदर फिर रही हैं और चाहती हैं कि कातिल को गिरफ्तार किया जाए। और वो कातिल से पूछना चाहती हैं कि इसने इनके साथ इतना बड़ा जुल्म क्यों किया। इद्दत चल रही है मेरी, उसके बावजूद भी मजबूर होके मैं ये मैसेज रिकॉर्ड कर रही हूँ। आज पूरे 33 दिन गुजर गए, 33 डेज हो गए, कोई अभी तक एक्शन नहीं लिया गया। उस इंसान को, कातिल को क्यों नहीं पकड़ रहे, क्यों गिरफ्तार नहीं कर रहे। आप लोग हमें जवाब दें हैं। हमारे साथ इतना बड़ा जुल्म हुआ है, खासकर मेरे साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। मेरा हंसता बसता घर पूरा ख़त्म हो गया, उजाड़ कर चला गया वो इंसान, और उसको, वो फरार है और उसको अभी तक कोई पकड़ नहीं हो रही। उसकी क्यों नहीं उसकी पकड़ हो रही। आप लोग क्यों जो है वो हाथ पे हाथ रख के बैठे हुए हैं। ये आप लोगों पे जिम्मेदारी है कि आप उसको पकड़ें और उसको सज़ा दें, उसको पकड़ के हमारे सामने लाएं। मैं खुद उस इंसान से पूछना चाहती हूँ कि क्यों उसने इतना जुल्म किया, क्यों इतनी बेदर्दी से मेरे शौहर को जो उसने मारा है वो मुझे जवाब दे। मैं उससे पूछना चाहती हूँ कि भाई हमारा कसूर क्या था, हमारा गुनाह क्या था। इस मौके पर अली मुर्तजा जलबानी की अहलिया सिमरा जलबानी का कहना था कि प्रोफेसर अली मुर्तजा के कत्ल में मुलव्विस इनके कज़न मुस्तफ़ा जलबानी, जो कराची में वकालत करता है, वाक़े के बाद से मुसलसल रूपोश है और पुलिस अभी तक कातिल को गिरफ्तार नहीं कर सकी। प्रोफेसर अली मुर्तजा, जो नौजवानों में शऊर बेदार करने का सबब बन रहे थे, इनके कातिल की अदम गिरफ्तारी पर इनकी अहलिया सिमरा जलबानी रोते हुए बताती हैं कि इनके मासूम बच्चे आज भी अपने वालिद का इंतज़ार कर रहे हैं। नाजरीन, ताज़ा तरीन अपडेट और वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, मैं सिमरा अली जलबानी, अपने मरहूम शौहर अली मुर्तज़ा जलबानी की वाइफ, एक बार फिर आप सबके सामने आई हूँ। बहुत मजबूरी के साथ इद्दत चल रही है मेरी, उसके बावजूद भी मजबूर होके मैं ये मैसेज रिकॉर्ड कर रही हूँ। आज पूरे 33 दिन गुजर गए, 33 डेज हो गए, कोई अभी तक एक्शन नहीं लिया गया। उस इंसान को, कातिल को क्यों नहीं पकड़ रहे, क्यों गिरफ्तार नहीं कर रहे। आप लोग हमें जवाब दें हैं। हमारे साथ इतना बड़ा जुल्म हुआ है, खासकर मेरे साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। मेरा हंसता बसता घर पूरा ख़त्म हो गया, उजाड़ कर चला गया वो इंसान, और उसको, वो फरार है और उसको अभी तक कोई पकड़ नहीं हो रही। उसकी क्यों नहीं उसकी पकड़ हो रही। आप लोग क्यों जो है वो हाथ पे हाथ रख के बैठे हुए हैं। ये आप लोगों पे जिम्मेदारी है कि आप उसको पकड़ें और उसको सज़ा दें,
اس کو پکڑ کے ہمارے سامنے لائیں. میں خود اس انسان سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیوں اس نے اتنا ظلم کیا, کیوں اتنی بے دردی سے میرے شوہر کو جو اس نے مارا ہے وہ مجھے جواب دے. میں اس سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ بھئی ہمارا قصور کیا تھا, ہمارا گناہ کیا تھا, کیا کیا اس نے یا میں نے, ہم نے, جو تم نے اس قدر ظلم کیا. ایک بار بھی تم نے اپنا خون ہے, تمہارا اپنا خون تھا, تمہارا اپنا خون ہے, اس کے 2 بچے, ان کا بھی ایک بار نہیں سوچا, ان 2 معصوم بچے کو. وہ میرا بیٹا جب مجھ سے پوچھتا ہے یہ بات, مما بابا کب آئے گا, مما بابا ہم سے بات کیوں نہیں کرتا, میرے لیے وہ قیامت کے برابر ہوتا ہے. میں کیا اس 4 سال کے بچے کو بتاؤں, کیا سمجھاؤں اس کو کہ اس کے باپ کا مرڈر ہو گیا, اس کو مار دیا گیا. کم سے کم ان بچوں کی خاطر تو آپ لوگ کوئی ایکشن لیں, اس کو پکڑیں, اس کو پکڑ سکتے ہیں, آپ لوگ کے پاس اتھارٹی ہے کہ آپ لوگ اس کو پکڑ سکتے ہیں. پلیز اس انسان کو پکڑیں جس نے اتنا ظلم کیا ہے. کیوں لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ پاکستان میں انصاف نہیں ملتا؟ پاکستان میں انصاف ملنا چاہیے. لوگوں کا منہ بند کروانے کے لیے آپ لوگوں کو یہ دکھانا پڑے گا کہ نہیں, پاکستان میں انصاف ملتا ہے. میں آپ کے گھروں میں بھی آپ کی بہن بیٹیاں ہیں, مجھے ویسا ہی سمجھیں, مجھے بھی اپنی بہن اپنی بیٹی سمجھیں اور رحم کریں مجھ پہ, میرے معصوم بچوں پہ رحم کریں اور ہمیں انصاف دلائیں. میں ہاتھ جوڑ رہی ہوں, اپنے ہاتھ جوڑتی ہوں. ایس ایس پی سنگھار ملک, جو ایس ایس پی صاحب ہیں, جو ہمارا یہ ڈی آئی جی پرویز احمد چانڈیو, آئی جی سندھ غلام نبی میمن, اور سب سے بڑا تو ویسے اللہ ہوتا ہے, لیکن اللہ کے بعد بھی جو لوگ ہیں جن کے اوپر ذمہ داری ہے, ہمارے ہوم منسٹر صاحب ضیاء لنجار صاحب, میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑی ہوں, میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں. خدا را ہم پہ رحم کریں اور ہمیں جسٹس دلائیں. پلیز ہمیں جسٹس دلائیں. وہ ناحق مارا گیا ہے, اس کا کوئی قصور نہیں تھا میرے شوہر کا, وہ ناحق مارا گیا ہے. ان معصوم بچوں پہ رحم کھائیں, میرے بچے جو یتیم ہو گئے ان پہ رحم کھائیں. خدا کا واسطہ اس انسان کو پکڑیں, اس کو سزا دیں, اس کو میرے سامنے لے کر آئیں. یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے, آپ لوگ کر سکتے ہیں. خدا را پلیز کچھ کریں, اس انسان کو سامنے لے کر آئیں. وہ وکیل ہے تو کیا ہو گیا, اس کو حق نہیں تھا کہ وہ کسی کی جان لے لے. میرا گھر اجڑ گیا, وہ انسان جو اس دنیا سے چلا گیا, میرا شوہر, اس کی قبر میں میرا بھی بہت کچھ دفن ہو گیا ہے. پلیز رحم کھائیں مجھ پہ, پلیز میرے بچوں پہ رحم کھائیں اور ہمیں انصاف دیں. اس باپ پہ رحم کھائیں جس کے جوان بیٹے نے اس کی گود میں دم توڑ دیا. میں آپ لوگ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں, پلیز رحم کریں اور ہمیں انصاف دلائیں. آپ لوگ یہ کر سکتے ہیں, پلیز ہمیں انصاف دلائیں. السلام علیکم. میں پروفیسر علی مرتضیٰ جلبانی کی وائف سمرا علی جلبانی یہاں موجود ہوں. آپ سب سے جسٹس مانگنے کے لیے بیٹھی ہوں. ابھی جو ثانیہ جمعرات کی رات کو عشاء کی نماز کے وقت ہوا ہے, میرے شوہر کو بہت بے دردی سے مارا گیا ہے. ان کے اپنے ہی کزن بردر غلام مصطفیٰ اس طریقے سے مارا ہے. ایسے تو کوئی کسی جانور کو بھی نہیں مارتا جس طریقے سے انہوں نے میرے شوہر کو مارا ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ سب آگے بڑھیں اس میٹر میں, اس پہ نظر ثانی کریں اور ہمیں جسٹس دلائیں. میرے 2 معصوم بچے ہیں, ان کو ابھی تک یہ نہیں پتا کہ ان کے والد صاحب نہیں رہے. ایک 4 سال کا ہے, ایک 2 سال کا ہے, انتظار میں ہے کہ بابا کب آئیں گے. پلیز میں آپ سب سے اپیل کرتی ہوں, سندھ آف گورنمنٹ سے, آئی جی سندھ سے, صدر پاکستان سے, وزیر اعلیٰ سے, چیف آرمی سٹاف سے, سب سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ لوگ پلیز اس میٹر پہ نظر ثانی کریں. میرے بردر ان لا حاجی ذوالفقار علی جلبانی اور میرے فادر ان لا نور محمد جلبانی وہاں کوششوں میں لگے ہوئے ہیں, لڑ رہے ہیں انصاف کے لیے, لیکن انصاف نہیں مل رہا ہے. میں اس وقت اپنے شوہر کی عدت میں ہوں, پھر بھی آگے بڑھ کے میں یہ بول رہی ہوں کہ آپ لوگ پلیز ہمیں انصاف دلائیں. کیوں نہیں مل رہا انصاف؟ صرف اس لیے کہ جو سامنے والا بندہ ہے وہ ایک وکیل ہے, اس کے پاس زیادہ پاور ہے. نہیں, آپ لوگ پلیز
اس کو میٹر کو دیکھیں اور ہمیں انصاف دلوائیں. پلیز ہم سب کا ساتھ دیں, میرا, میرے بردر ان لا کا جو دن رات اس کے پیچھے لگا ہوا ہے کہ اس کے بھائی کو انصاف ملے, میرے شوہر کو انصاف ملے, میرے بچوں کے باپ کو انصاف ملے. اس کا کوئی قصور نہیں تھا, ایسے بے دردی سے مارا ہے, 7 گولیاں اس کو ماری ہیں. میرے شوہر ایک نامی گرامی ٹیچر وکن ہاؤس میں او لیولز اے لیولز کیمرٹ سسٹم کو پڑھاتے تھے. ان کا پورا سٹاف, ان کے کولیگز, ان کے اسٹوڈنٹس سب یہاں موجود ہیں, سب ان کے چاہنے والے ان کے سپورٹ میں ہیں. آپ لوگ پلیز اس پہ کوئی ایکشن لیں. جو بھی ایس ایس پی ہے, پولیس ہے, پلیز اس آدمی کو پکڑیں, اس آدمی کو کڑی سے کڑی سزا دیں, اس کو بھی اسی درد سے گزارے جس درد سے میرے شوہر گزرے. پلیز اس میٹر پہ نظر رکھیں اور اس کو ہلکا نہ لیں. پلیز مجھے انصاف دلائیں, میرے 2 معصوم بچے ہیں, ان کو انصاف دلائیں. پلیز آپ لوگ کچھ کریں. بہت شکریہ.